ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی غلام فرید نے کہا ہے کہ صفائی ستھرائی اور کچرے کی منتقلی کو یقینی بنانے کے لیے چاروں زونز کی بلدیاتی افسران مشترکہ حکمت عملی کے تحت فرائض کی انجام دہی کو یقینی بنائیں۔ اپنے دفتر میں یو سی چیئرمین اور علاقائی معززین کے وفود سے ملاقات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صفائی ستھرائی ہماری اولین ترجیح ہے، لہذا صفائی ستھرائی کی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے تمام تر دستیاب وسائل کو بروئے کار لایا جائے۔ تمام افسران اور عملہ پوری نیک نیتی اور دیانتداری سے فرائض انجام دے اور یہاں کے رہائش پذیر تمام افراد ممکنہ بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے لیے شب و روز جد و جہد کریں۔ ایڈمنسٹریٹر بلدیہ غربی کا کہنا تھا کہ ان کی یہ خواہش ہے کہ بلدیہ غربی میں تعمیر و ترقی کے ایک نئے دور کا آغاز ہو، عوام کو صفائی ستھرائی کے ساتھ ساتھ صحت، تعلیم اور کھیل کود کی معیاری سرگرمیاں بآسانی میسر آ سکیں۔ اس موقع پر موجود بلدیاتی افسران نے ایڈمنسٹریٹر کو یقین دلایا کہ وہ ان کی سربراہی میں بلدیہ غربی کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنی بہترین صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر جملہ بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کے لیے دن رات جد و جہد کریں۔ دوسری جانب محکمہ بلدیات سندھ میں وسائل کی کمی مسائل میں اضافے کا سبب بن رہی ہے۔ میرپور خاص کے شہریوں کو پانی نہیں مل